हेलो एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान में। एक तो जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, वहाँ पे आज क्या हुआ। मैं ये तो नहीं कहूँगा वो क्रैश कर गई, लेकिन तकरीबन मोर देन 1800 पॉइंट्स वहाँ पे कमी आई है, जो एक बहुत बड़ा नंबर है। इसके साथ-साथ दूसरी बड़ी चीज़, जो डॉलर का रेट है, वो रुपए के मुकाबले में श्रीलंका से भी बढ़ गया। यानी साउथ एशिया में सबसे जो कमज़ोर करेंसी थी वो श्रीलंका की थी, लेकिन अब वो पोज़ीशन हमने श्रीलंका से छीन ली है। तो ये भी एक मतलब ब्रेकिंग न्यूज़ है पाकिस्तान के हवाले से। ये सारा कुछ क्यों हुआ? बॉर्डर के उस पार क्या चल रहा है? वो वहाँ पे ना किसी को ये फ़िक्र है कि यार डॉलर इतना हो गया तो जितना हो गया तो उतना हो गया। साथ में कश्मीर जो हमारा पता नहीं शहरग भी है, पता नहीं अटूट अंग है कि पता नहीं क्या है। वहाँ पर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो रही है और वो है जी मिस वर्ल्ड कॉम्पिटिशन होना है दिसंबर 2023 में। वो होने लगा है। न्यू दिल्ली में अभी कुछ दिन के बाद जी-20 का बहुत बड़ा मेला सजने वाला है। वैसे तो जी-20 के मुख्तलिफ इवेंट्स 2023 में चल रहे थे, लेकिन हेड ऑफ द स्टेट वाली जो मीटिंग है, अब वो न्यू दिल्ली में होने वाली है। जो बाइडेन भी पहुंचने वाले हैं, मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरेबिया को रिप्रेजेंट करेंगे, शी जिनपिंग साहब प्रेसिडेंट है चाइना के, उनके भी आने के काफ़ी चांसेस है। व्लादिमीर पुतिन है, बाकी बड़े जितने भी जी-20 के हेड्स हैं, उन्होंने वहाँ पे न्यू दिल्ली में आना है। बहुत सारी तैयारियां हो रही हैं। एक तरफ ये चल रहा है और दूसरी तरफ हमारे बिजली के बिल्स हैं, डॉलर का रेट है, इंतहा की महँगाई है और हमें ये नहीं समझ आ रही कि अब पैसे कहाँ से पकड़ेंगे और आईएमएफ हमें क्या कहेगा या क्या नहीं कहेगा। डिटेल में जाएँगे इन खबरों के, और उसमें जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अच्छा, बात हम कर रहे हैं इस वक़्त पाकिस्तान की करेंसी के हवाले से। पहले भी कोई हमारी करेंसी बहुत कोई अच्छा परफ़ॉर्म नहीं कर रही थी, लेकिन फिर भी 290 295 का ओपन मार्केट में डॉलर था। आज डॉलर का रेट गया 328 रुपीस का, ओपन इंटरबैंक में तकरीबन 306। और जो डिफरेंस है, आईएमएफ ने कहा था कि ये डिफरेंस 3 से 4 रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए इंटरबैंक वर्सेस ओपन मार्केट। वो तकरीबन इस वक्त 20 से 22 रुपए का डिफरेंस मौजूद है। कहा यह जा रहा है कि जो बेस रेट है, इंटरेस्ट रेट या मार्कअप रेट जिसको कहा जाता है, उसको भी बढ़ाया जाएगा। ऑलरेडी 21% पे मौजूद है। कारोबार करना बड़ा मुश्किल इस वक्त इस लिहाज से है। स्टॉक एक्सचेंज में तकरीबन 1800 पॉइंट्स की कमी हुई है। उसका इम्पैक्ट भी ये कहा जा रहा है कि ये रुपए की जो डिवैल्यूएशन हो रही है और पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है, किसी को यकीन नहीं है। ना किसी को ये पता कि इलेक्शन होना है, ना किसी को ये पता है कि केयर टेकर गवर्नमेंट कर क्या सकती है। वैसे तो हमारी परमानेंट गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती, तो केयर टेकर से हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि वो रुपए की डिवैल्यूएशन को रोक लेगी, या इन्फ्लेशन रेट को रोक लेगी, या जो बिजली के बिलों में लोगों की चीखें निकली हुई है उसके अंदर कोई वो थोड़ा बहुत रिलीफ दे देगी। तो इस किस्म की कोई कहानी नहीं है। हमारा यही रोना-धोना है, और अनफॉर्च्यूनेटली बहुत सारे शहरों में लोगों ने गले में अपने वो बिल्स लटका कर, और यकीन करें इंक्लूडिंग इस्लामाबाद, लोगों ने सुसाइड भी कमिट किया है। अनफॉर्च्यूनेट है ये। और यहाँ तक हुआ है कि लोग कहते हैं कि हमारे पास खाने को पैसे नहीं हैं और हम अपने बच्चों को क्या खिलाएँ, या तो हम बिल दे दें। बल्कि वो कहते हैं कि जितनी हमारी तनख्वाह है, बिल उससे बहुत ज़्यादा आया है। लेकिन हुकूमत के कानों पे जूं नहीं रेंगती। वो कहते हैं भाई आईएमएफ को हम नाराज़ नहीं कर सकते। तो यकीनन सर आप क्यों नाराज़ करेंगे? क्योंकि आपको कोई फ़र्क जो नहीं पड़ता। ये फ़र्क, ये तकलीफ़, ये परेशानी, ये शहबाज़ शरीफ साहब को होती, ये मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को होती, या आसिफ अली ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को होती, या किसी जनरल साहब को, या किसी जज साहब को होती, तो शायद फिर सब कुछ हो जाता। लेकिन ये एक आम पाकिस्तानी का मसला है, और आम पाकिस्तानी का मसला, देयर इज़ नथिंग, नो प्रॉब्लम, कोई भी मसला नहीं है। अगर आम पाकिस्तानी का मसला है तो फिर वो कोई मसला नहीं है, कोई उसके लिए कोई इतनी परेशानी, प्रॉब्लम नहीं है। इस वजह से मुझे ये दुःख नहीं हो रहा कि हिंदुस्तान के अंदर जी-20 हो रहा है। या कश्मीर के अंदर मिस वर्ल्ड कॉम्पिटिशन वो ऑर्गेनाइज़ करवा रहे हैं। बिल्कुल करवाएँ, क्योंकि
وہ ان چکروں میں نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کس چیز پہ خوش ہوگا اور کس چیز پہ ناراض ہوگا. وہ اس چکروں میں نہیں ہے کہ یار ڈالر کے مقابلے میں ہمارے انڈین روپے کی ڈی ویلیویشن ہو رہی. ان کو یہ فکر نہیں ہے کہ ہمارے ہاں انفلیشن آؤٹ آف کنٹرول ہے, لوگ اپنی ضرورت کی چیزیں پرچیز نہیں کر سکتے, یا ہمارے ہاں الیکٹریسٹی کا ریٹ اتنا زیادہ ہے کہ لوگ وہ بل دینے سے خودکشیوں کو ترجیح دے رہے ہیں. تو ایسا مسئلہ یقیناً نہیں ہے. ان کا مسئلہ ہے G20, ان کا مسئلہ ہے چندریان, ان کا مسئلہ ہے چاند پہ پہنچنا, ان کا مسئلہ ہے مارس پہ پہنچنا, ان کا مسئلہ ہے ٹاپ 3 اکانومیز میں آنا, ان کا مسئلہ ہے دنیا کی سپر پاور بننا, ان کا مسئلہ ہے کہ آئی ٹی کے سیکٹر کو مزید کیپچر کرنا دنیا کے. یہ مسئلے ہیں وہاں پہ, یعنی بڑی بڑی چیزوں کو وہ کرتے ہیں. ان کا مسئلہ ہے کہ کشمیر وہ جگہ جہاں پہ ریڈیکلائزیشن چلا کرتی تھی, ہوا کرتی تھی, وہاں پہ ہم نے G20 سمٹ کروایا سکسیسفلی, اور اب ہم جا رہے ہیں وہاں پہ مس ورلڈ کمپٹیشن, جو ایک میرے خیال میں شاید G20 سے بھی بڑا ایونٹ ہوگا یہ, اور سب سے بڑا ایک سافٹ امیج جو ہے کشمیر کے حوالے سے ہندوستان کا, وہ دنیا بھر میں جائے گا. تو ان کے مسئلے ہی اور ہیں سر. وہ مطلب میں کیا کہوں کہ اس حوالے سے کہ وہ یہ پرابلمز ان کی ہے ہی نہیں جس کے لیے آج ہم 2023 میں رو رہے ہیں. شاید ہوتے ہوں گے آج سے 20-30 سال پہلے ان کے یہاں بھی یہ پرابلمز ہوتے ہوں گے. ایک دفعہ وہ آئی ایم ایف کی طرف گئے ہیں اور اس کے بعد انہوں نے مڑ کے نہیں دیکھا, بلکہ آئی ایم ایف کو وہ کافی ایک شیئر دیتے ہیں کہ یار آپ نے مختلف کنٹریز کو لونز دینے, تو یہ ہمارا شیئر ہے اس کے اندر, یہ ہم آپ کو, کیونکہ آئی ایم ایف بھی تو خود کوئی پیسے بنا تو نہیں رہا ہوتا. اسی طرح کی کنٹریز جن کی اکانومیز اچھی ہے وہ وہاں پہ پیسہ دیتے ہیں, اور وہ پھر جو کمزور اکانومیز ہوتی ہیں ہماری طرح کی, وہاں سے پھر ہم ان سے ادھار پکڑتے ہیں. اصل ایشو یہ ہے کہ 14 اگست 1947 ایک ہی تاریخ, لوگ کہتے ہیں جی ہندوستان 15 اگست کو بنا یا 14 اگست کو بنا, کچھ منٹ کا شاید ڈفرنس تھا, پتہ نہیں وہ تھا بھی کہ نہیں تھا, لیکن ہم نے یہ بھی ایک الگ مسئلہ بنایا کہ ہم ایک دن نہیں بنے, ہم ایک دن ان سے پہلے. حالانکہ ایسا نہیں ہے, ہندوستان پہلے سے تھا, ہم بعد میں بنے. یہ ریالٹیز اب میرے خیال ہمیں کھلے دل کے ساتھ ایکسیپٹ کرنی چاہیے تھی, کیونکہ مغلوں کی حکومت یا اس سے پہلے ہندوستان کا وجود آج کا تو نہیں ہے, پاکستان کا وجود 1947 سے, اس سے پہلے پاکستان کہیں دور دور تک نام و نشان بھی نہیں تھا کہ پاکستان تھا یا ہے یا ہوگا, ایسی کوئی کہانی نہیں تھی. تو اسی لیے میں یہ کہوں گا کہ 1947 کے بعد انہوں نے بھی ایک نئے سفر کا آغاز کیا, اور ہم نے بھی کیا. ہم نے ایک نئے ملک کے طور پہ کیا, انہوں نے ایک ان کا ایک پیس الگ ہوا, اس کے طور پہ انہوں نے اپنی زندگیاں شروع کی اور وہ چلتے گئے. ایک وقت تھا کہ ہم ان سے آگے ہوا کرتے تھے کافی ساری چیزوں میں, اور انفارچونیٹلی آج وقت ہے کہ ہم دور دور تک میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم کہیں ان کے آس پاس بھی نہیں نظر آ رہے, اور نہ نظر آنے کی فی الحال کوئی امید, کوئی ایسی تصویر نظر آ رہی ہے, کیونکہ منظر بڑا دھندلا ہے, بڑا بھیانک ہے, بڑا خطرناک ہے, بڑا تھریٹنگ ہے. اور پاکستانیوں کے لیے مزید ابھی پتہ نہیں کتنے سال, 77 سال سے تو قربانیوں والا سلسلہ چل رہا ہے. 1947 سے پہلے بھی کہا گیا قربانی دو, 1947 کے بعد بھی کہا کہ قربانی دو, جب نہیں بنا تھا تب بھی کہہ رہا تھا کہ اس کے لیے قربانی دو, اور اب جب یہ بنا ہے تو تب بھی کہا جا رہا ہے کہ یار اس کے لیے قربانی دو. تو بھائی یہ قربانیاں صرف عام پاکستانی کے لیے آئی ہیں, یہ پریشانیاں صرف عام پاکستانی کے لیے آئی ہیں, اور یہ جو ایلیٹس ہیں اس وقت بھی یہ مزوں میں تھے اور آج بھی یہ مزوں میں ہیں. بلیو می, ان کو اتنا سا اثر نہیں پڑا, نہ ان کو اتنی سی پریشانی ہے. اس دن اوبڑو صاحب کا میں ایک سٹیٹمنٹ سن رہا تھا, کہتے کہ وہ جو پاور کی کمیٹی ہے اس کی چیئرمین ہے, کہتے ہم نے لوگوں کو بلایا مختلف پارٹیز کے, تو کہتے وہ ہنس رہے تھے اور کہتے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ کسی کے ولیمے پہ آئے ہوئے ہیں, ایسے خوش تھے. ہم نے کہا کہ یار کیا کیا جائے کہ یہ کم ہو جائے. تو ویسے اوپڑو صاحب سے بھی مجھے عجیب, مجھے بھی ہنسی آئی ان کی باتوں پہ کہ یار آپ بھی چنگا جوک سنا رہے ہیں. جب آپ کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی تو اس وقت بھی آپ لوگ ولیموں پہ بیٹھے ہوتے تھے, اور پھر جب پی ڈی ایم 13 پارٹیوں کی حکومت آئی تب بھی وہ ولیمہ ہی تھا نا. ان کے لیے تو ولیمہ ہے, کیونکہ ان کی عیاشیاں لگی ہوتی ہیں. پریشانی, تکلیف, دکھ, درد وہ ایک عام پاکستانی کا ہے. عمران خان صاحب تھے تو کہتے یار میں پیٹرول مہنگا نہیں کروں گا, بجلی مہنگی نہیں کروں گا, گیس مہنگی نہیں کروں گا, تو کیا کروں گا, کہتے ملک نہیں چل سکتا.
پی ڈی ایم نے بھی یہی کہا. تو ہمارے لیے تو آپ سر ایک جیسے ہیں, ہمارے لیے تو کسی میں فرق نہیں ہے, کیونکہ میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ڈنڈا عوام کو دیا جاتا ہے. جس طرح جھنڈا ہے اس میں ایک ڈنڈا ہے, تو اسی طریقے سے عوام ہے پھر ایک ان کے لیے ڈنڈا ہے, ایک نہیں بلکہ کئی سارے ڈنڈے. کہا یہ جاتا ہے کہ بھائی آپ کا کام یہی ہے کہ ہم اگر یہ نہیں دیں گے تو پھر ہم کیا کریں گے. ہم اسی لیے مسلط کیے گئے ہیں کہ ہم یہ کام بخوبی سر انجام دیتے ہیں, اور یہ پرفارمنس ہماری, باقی کچھ ہو یا نہ ہو, لیکن یہ والی پرفارمنس ہماری آؤٹ سٹینڈنگ ہے. دوسری بات, انڈیا والے کہتے ہیں جی آپ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے. سر آپ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے, بتائیں آپ کا روپے کہاں پر ہے. ہمارا مقابلہ کر سکتے ہیں 328 روپے, آپ کا کیا 82 85 89, یار مذاق. اچھا انفلیشن ریٹ میں آپ ہمارا مقابلہ کر سکتے ہیں, کر کے دکھا دیں 50%, 40%, 35%, 45%, آپ کیا 4.5%. یار کیا مطلب مذاق, ہمارے ساتھ آپ مقابلہ کریں گے ان چیزوں میں. یہ کہتے ہیں ہم چاند پہ پہنچ گئے. بھائی ہم تو زمین پہ, لیکن چاند والے حالات ہیں ہمارے پاس, نہ پانی ہے, نہ بجلی ہے, نہ گیس ہے, اور اگر ہے تو پھر اس کا استعمال ہمارے لیے ناممکن ہے. تو پھر ہمارے لیے وہ کہتے ہیں نا چوئی صاحب, میں نہ ہی سمجھوں. ایک آدمی تھا گاؤں کا, بیچارہ غریب آدمی تھا, تو اس نے کہا کہ یار میں تو شادی کروں گا تو چودھری صاحب کی بیٹی سے کروں گا, اور اپنی اماں کو کہا, خاندانی بھی بیچارہ تھوڑا سا کمزور تھا اور فائنینشلی بھی ویک تھا. اپنی اماں کو کہا, اماں نے بڑا سمجھایا کہ بیٹا چھوڑ دے, ہماری اوقات نہیں ہے کہ ہم چودھری صاحب کی بیٹی کا ہاتھ مانگے تمہارے لیے, تو چھوڑ دو, کہیں اور کر لیں گے اپنے لیول کے لوگوں میں. انہوں نے کہا نہیں ماں, اگر کرنا ہے تو چودھری صاحب کی بیٹی سے کرنا, ورنہ نہیں کا. اماں بیچاری اپنی بیٹی کے ہاتھوں مجبور ہوئی اور چودھری صاحب کے ہاں چلی گئی. بیٹے نے کہا چلے میں بھی آپ کو دروازے تک چھوڑ آتا ہوں. اماں جی جب گئی اور وہاں پہ چودھری صاحب کو خیر سلام دعا سارا کچھ ہوا, تو کہا جی اماں جی بتائیں خیریت سے آنا ہوا. تو اماں جی نے کہا کہ جی وہ بڑا پتر ہے, بڑا لاڈلا چاند سا دلارا, اس کے لیے آپ کی بیٹی کا رشتہ مانگنے میں آئی ہوں. تو کہتے جی کون سا بیٹا آپ, کہتی جی باہر کل ہی. اچھا اچھا اچھا, چودھری صاحب نے کہا ٹھیک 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 باجی بس صحیح ہے, بے فکر ہو جائیں, کرتے ہیں کچھ. وہ چودھری صاحب نکلے اور اپنے جو ان کے امیر کبیر آدمی تھے, بندے شندے گارڈ شارڈ رکھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا ذرا اس کی صحیح نا, مطلب جسے کہتے ہیں نا دوڑ ڈالو اس کو. انہوں نے صحیح ٹکا کے نا اس کی کلاس لی. بیچارہ گرتے پڑتے مٹی میں, کپڑے وپڑے جو پہنے ہوئے تھے صاف ستھرے اجلے ہوئے, تو وہ گندے ہو گئے. تو وہ لڑکا اٹھتا ہے اور اپنے آپ کو جاڑتا ہے, تو کہتے چوئی صاحب ہن میں جواب ہی سمجھا, تو ہمارا وہ حساب ہے. ہم بھی کہتے ہیں کہ یار ہن جواب ہی سمجھا, کہ یا ابھی بھی کوئی گنجائش ہے چودھری صاحب کی بیٹی کے رشتے کے لیے. ہمارا حساب کتاب یہی چل رہا ہے. تو خیر اینی وے, بات ہم کر رہے ہیں جی G20 کی. میں نے کہا کہ ہندوستان کہہ رہا ہے کہ بھائی کشمیر آپ لوگوں کا شیرگ ہے, اور اسی شیرگ کے اندر ہم نے یہ ہمارا دعویٰ ہے, یا دعویٰ تھا, ابھی بھی ہوگا, تھوڑا سا کمزور ہو گیا بس. ہم نے اصل میں ان کو کھانا کھلایا پلایا نہیں, تو وہ دعویٰ ہمارا کمزور ہو گیا, وہ نیریٹو ڈاؤن ہوا. تو انہوں نے کہا یار ہم پہلے G20 ہم نے مئی میں کروایا, اب ذرا سال کے آخر میں نا وہ مختلف دنیا کی خوبصورت بندیاں جو ہوں گی, جو لازمی سی بات ہے مس ورلڈ کمپٹیشن میں آئیں گی, تو ان کے یہ نہیں کہ صرف خوبصورت ہوتی ہے, بہت ساری چیزیں ان کی دیکھی جاتی ہیں. تو ہم وہ کانٹیسٹ کرواتے ہیں یہاں پہ. کیا یاد کرو گے یار آپ یہاں پہ آپ کے مظفر آباد میں, وہ کہتے ہیں جی بجلی دا بل بہت آتے, لوڈ شیڈنگ بہت ہے. کتنے اسی نے پوری دنیا دی اسی نئے نو اکٹھا کر کے تھے, اتنا بڑا کنٹیسٹ 130 ملکوں کے, پتہ نہیں کتنے ہزار لوگ آئیں گے. تو وہاں پہ وہ ان چکر میں کہ یار یہاں سے اکانومی ایک بوسٹ ملے گا. G20 سے بھی بہت سارے لوگ بتا رہے ہیں کہ بہت بوسٹ ملا ہے. اب یہ ہوگا تو اس سے مزید بوسٹ ہوگا, ہوٹل انڈسٹری کو ہوگا, ٹرانسپورٹیشن کا ہوگا, باقی ریسٹورینٹس وغیرہ ہے, یا اور بہت سارے بزنسز ہیں, وہ فلرش کریں گے. ان کا مسئلہ ہی کچھ اور ہے, ہمارا مسئلہ ہی کچھ اور ہے بھائی. ہم اپنے اس رونوں پیٹنوں سے نہیں ہمیں فرصت ہو رہی. ہم ان
चोंचलों से नहीं निकल रहे हैं। अच्छा जी, जो बाइडेन साहब 4 दिन के लिए आएँगे, 2 दिन उन्होंने जी कवर करना है, पार्टिसिपेट करना है G20 समिट में, 2 दिन फिर वो मोदी साहब के साथ मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर, क्योंकि वो कहते हैं कि अगर ज़मीन के ऊपर हमारा कोई पार्टनर है, तो इंडिया जैसा पार्टनर हमारी पूरी ज़मीन के ऊपर या इस दुनिया में नहीं। ये सॉरी इंडिया कह रहा हूँ, ये यूएस कहता है। तो सर वहाँ पे बड़ी-बड़ी चीज़ें, बड़ी-बड़ी बातें, बड़े-बड़े काम हो रहे हैं और हमारे यहाँ बिल लटकाकर बेचारे लोग मजबूर हैं, मैं ये नहीं कहूँगा। ये बड़ा मुश्किल काम है अपनी ज़िंदगी लेना। यकीन करें, जो मर्ज़ी हो, वो बेशक गरीब से गरीब आदमी हो, अमीर से अमीर आदमी हो, लेकिन अपनी ज़िंदगी लेना बड़ा मुश्किल काम है। बट द सिचुएशन इज़ नॉट गुड फॉर ऑल ऑफ अस, जिसमें मैं भी शामिल हूँ। एक मुश्किल सिचुएशन से, और यकीन करें कि जो सोसाइटी के अंदर जो क्राइम है, स्पेशली सिटीज़ के अंदर हो या किसी गाँव के अंदर, मुझे अभी अपने कज़िन्स वग़ैरह बताते हैं, कहते हैं दिन को बिजली नहीं होती, तो गर्मी की वजह से पूरा दिन हमारा गुज़रता है, और कहते हैं शाम को फिर इस वजह से हम जाग रहे होते हैं, कज़िन नहीं बल्कि हर बंदे से जिससे भी मैं पूछता हूँ, कहते हैं इस वजह से जाग रहे होते हैं कि रात को घरों पे डाके पड़ रहे हैं। बिलीव मी, और ये उन इलाकों में हो रहा है जिस इलाके से मेरा ताल्लुक है। एक वन ऑफ द सेफेस्ट एरिया मैं कहूँगा, शायद खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुआ करता था। आज वहाँ पे मस्जिदों की बैटरियाँ हों, घरों के सोलर पैनल्स हों, या घरों के अंदर किसी किस्म की छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चोरी, ये रातों को भी हो रही, और यकीन करें दिन को भी हो रही, जहाँ पे कोई सोच भी नहीं सकता था। ये सिचुएशन इस वक़्त, और ये सिर्फ़ मेरे इलाके के नहीं, जिस इलाके की बात करो, यही सिलसिला और यही कहानी आपको मिलेगी। इस्लामाबाद के अंदर यकीन करें, रात को अगर मैं कहीं निकल रहा होता हूँ, तो कोई बाइक वाले अगर गुज़र रहे होते हैं, तो मुझे डर लग रहा होता है कि हो सकता है कि अभी ये गन निकाल के कहे कि गाड़ी साइड पे कर दो, और ये केसेस मैंने अभी रिसेंटली खुद कवर किए हैं। अभी रिसेंटली मेन सिटी इस्लामाबाद में मैं रहता हूँ, और ये मेन सिटीज़ के मैं आपको बता रहा हूँ, दिन-दहाड़े लोगों के घरों के सामने उनको लूटा गया, बैंक्स के सामने उनको लूटा गया और लूटा जा रहा है। मोबाइल छीना जा रहा है, पैसे छीने जा रहे हैं, जो उनके हाथ लगता है, अगर खवातीन कोई ज्वेलरी वगैरह पहनी हुई है। तो ये सिचुएशन मैं आपको बता रहा हूँ, जो एक बड़ी अनफॉर्च्यूनेट सिचुएशन, और इसके पीछे और बहुत सारी चीज़ें भी हैं। हाँ, ये कोई जस्टिफ़िकेशन नहीं है, मैं ना कोई इसको जस्टिफ़ाई कर रहा हूँ कि जो चोरी करते हैं, डाके डालते हैं, तो वो उनके लिए मतलब एक सर्टिफ़िकेट उनके पास आ जाता है कि आप कुछ भी करें। बट जब आपकी सोसाइटी में ऐसी बदतर हालत होती है, तो उसका इम्पैक्ट आपको हर जगह नज़र आता है। खैर एनीवे गाइस, विल सी यू अगेन इन द अदर न्यूज़ अपडेट, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।